Sallallahu alayka ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habiballah. Arsh-e-Haq hai Masnad-e-Rifat Rasulullah ki Arsh-e-Haq hai Masnad-e-Rifat Rasulullah ki دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لا برب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا برب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک اندھ نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اندھ نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم بیکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضول ہم بیکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضول اور نہ کہنا نہیں
عادت رسول اللہ کی اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی واہ کیا جود و کرم ہے چاہے بدہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی ٹوٹ جائیں گے گناہگاروں کے فوراً قید و بند ٹوٹ جائیں گے گناہگاروں کے فوراً قید و بند حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور تو مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدخط رسول اللہ کی مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدخط رسول